الحمد لله العلي الكبير الكبير المتعال. الحمد لله الذي لا شريك له لا شريك له في الذات والصفات، والصلاة والسلام على من أرسل بالبراهين والبينات وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين الطاهرات. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة، فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد للہ رب العالمین. بزرگو، بھائیو، عزیزو، نوجوان ساتھیو، السلام علیکم. رمضان المبارک کا آخری عشرہ رواں دواں ہے. اسی مہینے کی مناسبت سے تاریخ اسلام کا وہ عظیم معرکہ جو 17 رمضان المبارک سن 2 ہجری بروز جمعہ صبح کے وقت حق اور باطل کا یہ معرکہ رونما ہوا، اللہ نے اسلام کو عظیم فتح سے ہمکنار فرمایا، دنیا اس معرکے کو غزوہ بدر کے نام سے جانتی ہے، قرآن مقدس نے اس کو نام دیا ہے یوم الفرقان، یوم التقى الجمعان، حق اور باطل کے درمیان فیصلے کا دن تھا. یہ آپ بخوبی جانتے ہیں، تاریخ اسلام کا معمولی مطالعہ رکھنے والا جانتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 13 سال مکہ مکرمہ میں کس اذیت اور تکلیف کے ساتھ گزارے ہیں. وہ کون سا ظلم و ستم ہے جو ان 13 سالوں میں ڈھایا نہیں گئے اللہ کے پاک پیغمبر اور مسلمانوں پر. ایک دن وہ بھی آیا، اللہ نے فرمایا ہجرت کر جاؤ حبشہ.
حبشہ کی طرف وہاں گئے، پھر حکم دیا کہ میرے پیغمبر نکل کے چلے جائیے مدینہ منورہ۔ اللہ کے پاک پیغمبر مدینہ منورہ گئے، لیکن حق اور باطل، توحید اور یہ شرک کی دشمنی اتنی عروج پر تھی کہ مکے کے مشرکوں نے 13 سال جو ظلم و ستم کیا اس پہ بھی ان کو صبر نہ آیا، اور مدینہ بھی خط لکھا، عبداللہ بن ابی کو خط لکھا کہ ہمارے کچھ لوگ بگوڑے آپ کے پاس آئے ہوئے ہیں، ان کو مدینہ سے نکال دو، اور اگر آپ نے ان کا ساتھ دیا تو ہم مدینہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ یہ عالم دشمنی اور مخالفت کا، اور اسی کے لیے پھر ایک وہ دن بھی آیا جب ابو سفیان شام سے تجارتی قافلہ لے کر مدینے کے قریب سے گزرنے لگا، تو اللہ کے پاک پیغمبر کو اطلاع ہوئی، فرمایا میرے یارو اٹھئے اور اس قافلے کا، تجارتی قافلے کا راستہ روکیے، یہ دشمن کی کمر ٹوٹ جائے گی۔ آج بھی اگر آپ دنیا میں دیکھ لیں تو معیشت اور اقتصادی جنگ ہے، کسی ملک کو تباہ کرنا ہو۔ چنانچہ قافلہ تھا، کوئی بڑا مسئلہ تھا نہیں، بڑی جنگ ہونی نہیں تھی، سوچ میں بھی نہیں تھا مسلمانوں کے۔ تیار ہو گئے 60-70 جو ہے وہ مہاجرین تھے، باقی تمام انصار۔ 313 نہتوں کا یہ لشکر مدینہ منورہ سے چلا ہے۔ راستے میں ابو سفیان کو پتا چلا کہ قافلہ تو لٹنے والا ہے، فوراً بندہ بھیجا مکہ کے، جاؤ مکے والوں کو آگاہ کر دو کہ اگر اپنے قافلے کو بچانا ہے تو جلدی پہنچو، مسلمان اس پہ حملہ آور ہونے والے۔ زمزم غفاری دوڑتا دوڑتا منزلوں پہ منزلیں طے کرتے مکہ آیا، اور حرم میں گستے ہوئے پتہ ہے گریبان پھاڑ دیا اس نے، اونٹ کے کان ناک کاٹتی، زخمی کر دی، خون بہ رہا، اپنی حالت ایسی بنا دی، اور چیخ جی کے کہتا ہے یا اہل مکہ، یا اہل مکہ اللطیمہ اللطیمہ، اپنے قافلے کو پہنچو، تجارتی سامان کی حفاظت کے لیے پہنچو، قد عرض لہا محمد واصحابہ، اس قافلے پہ محمد عربی اور اس کے ساتھی حملہ آور ہونے والے ہیں۔ یہ اعلان نہیں، ایک ہنگامہ تھا مکے کی سرزمین پر، لمحوں میں لشکر جرار تیار ہو گیا۔ ہزار آدمیوں کا لشکر تیار ہو گیا، تلواریں نیزے ہر چیز میسر ہے، اسلحے سے لیس ہے، لیکن اللہ کی شان، حضرت عباس جو اس وقت تک اسلام نہیں لائے تھے، ان کی بہن نبی کریم کی پھوپھی عاتقہ آتی ہے اور اپنے بھائی کو الگ کر کے کہتی ہے میرے بھائی عباس ایک بات کہنے لگی ہوں، کسی سے نہیں کہنا۔ بہن جی بولیے۔ کہتی ہے رات کو میں نے بڑا خوفناک خواب دیکھا ہے۔ اچھا کیا خواب دیکھا ہے بہن جی؟ کہنے لگی میں ایک شتر، ایک جو ہے اونٹ پر سوار ایک شخص کو میں نے دیکھا،
جو دوڑتے ہوئے آ کر اعلان کرتا ہے یا اہل غدر او دو کے بعد او مکے والو انطلقوا الى مصنعکم فی ثلاث، تین دن کے اندر اندر اپنی موت گاؤں جہاں تم نے مرنا ہے پہنچو، اپنے مرنے کی جگہ تک نکلو. پھر وہ اونٹ سوار تھوڑی دیر میں خواب میں دیکھتی ہوں کعبے کی چھت پہ نظر آ رہا ہے، چند لمحوں میں اسی اونٹ سوار کو میں نے دیکھا، وہ جبل ابی قبیس کی اوپر جو آج بھی مکے کے اندر موجود ہے، مکے کی اس پہاڑی پہ میں نے اسے دیکھا اور یہی اعلان کیے جا رہا ہے. اس نے اوپر سے ایک چٹان نیچے کی طرف گرایا، وہ چٹان نیچے گرتے گرتے ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا. نبی کریم کی پھوپی اور عباس کی بہن کہتی ہے میں نے جب چٹان کو ٹکڑے دیکھا تو کوئی مکے کا ایسا گھر نہیں ہے جس میں اس کا ٹکڑا نہ گرا ہو. اشارہ یہ بھی تھا کہ ہر گھر سے بندہ مارا جائے گا. مجھے ڈر لگ رہا ہے، یہ خواب دیکھا ہے، لیکن عام محاورہ ہے زبان کی اوپر جب بات آ جائے پھر وہ آپ کی اپنی نہیں رہتی، ہے کہ نہیں؟ ایسے آپ کی تو تب ہے جب تک آپ کے سینے میں ہے، جب زبان پہ آ گئی اب وہ آپ کی نہیں رہی. عباس نے جا کے دوسرے کو بتایا، بات چلتے چلتے ابو جہل تک پہنچ گئی. جاہلوں کا سردار خبردار ہوا، اور اسی اسنا یہ واقعہ بھی پیش آ گیا جو بدر کا قافلہ تھا، تجارتی قافلہ ابو سفیان کا. تو ابو جہل کہتا ہے یہ تمہارے خاندان میں نبوت کے دروازے کب سے کھلے ہیں؟ پہلے تم مرد نبوت کے دعوے دار بن چکے اور ہمیں اس مصیبت میں ڈال دیا، اب تمہاری عورتیں بھی نبوت کے دعوے دار بن رہی ہیں. عباس نے کہا یہ کیا کہہ رہے ہو، کون سی نبوت کے دعوے دار؟ کہنے لگی یہ جو خواب دیکھا ہے آپ کی بہن عاتقہ نے، یہ کیا کہہ رہی ہے؟ بڑا اس کو آگ بھی تھی، حسد بھی تھا، اور اس قسم کی باتوں کو سمجھتا بھی تھا کہ اب لوگ بھی ڈر جائیں گے. خیر بات جو ہونی تھی ہو گئی، اور کہتا ہے ابو جہل کہ عباس اگر تین دن اب میں انتظار کرتا ہوں، اگر تین دن کے اندر جو آپ کی بہن نے خواب دیکھا ہے یہ سچ کر نہ ثابت ہوا تو ہم اتفاقی طور پر تمہارے خاندان کو جھوٹا لکھ دیں گے. کہ یہ سارے جھوٹے ہیں مرد عورتیں. کہہ گیا بات، چل پڑا. اسی اثنا میں یہ چیخو پکار ہے کہ چلیے قافلہ بچانے کے لیے لشکر تیار ہو گیا. مکے سے یہ لشکر جرار چل پڑتا ہے بڑے غرور کے ساتھ، بڑے تکبر کے ساتھ. ابو جہل کہتا ہے انہوں نے ہمارے اس قافلے کو نوالا سمجھ رکھا ہے، ہڑپ کر جائیں گے. یہ تو ایک بہانہ ہے، آج مسلمان ملیا میٹ ہو جائیں گے. چلتا ہے بڑے شان شوکت کے ساتھ، لیکن اللہ کی شان دیکھیے، اہل ایمان تو نکلے تھے قافلے کے مقابلے میں، تجارتی قافلے کے، لیکن اللہ کی مرضی کچھ اور تھی. قرآن مقدس اسی کو ذکر کرتا ہے، وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ، سورہ انفال آیت نمبر 7 فرمایا وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ
وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ وَيُرِيدُ اللَّهُ أَنْ يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ. آپ کی چاہت تو یہ تھی کہ قافلہ مل جائے گا، لیکن اللہ کی مشیت میں کچھ اور تھا. ابو سفیان بڑا سمجھدار آدمی تھا، جہاں انہوں نے پڑاؤ ڈالنا تھا وہاں پہنچا، دو لڑکیاں ہیں اور کچھ بھی نہیں پایا، صرف دو لڑکیاں وہاں موجود پائیں. ابو سفیان آ کے کہنے لگا، وہ لڑکی ہو سچ بتاؤ کل پرسوں سے یہاں کوئی آیا کہ نہیں. اندازہ لگائیے ذہانت کا، کہنے لگے جی کوئی نہیں آیا، ہاں ایک دو بندے آئے گھوڑ سوار، انہوں نے اس کنویں سے پانی بھرا اور چلے گئے. تھوڑی دیر دیکھا پانی بھرا مشکیزے اور چلے گئے واپس، اور کوئی نہیں آیا. ابو سفیان ایک دم نیچے دیکھنے لگا زمین کی طرف، دیکھتے دیکھتے وہاں گھوڑوں کی لید نظر آ گئی مینگنے، تو نیچے گھوڑے کی ایک لید کا دانا اٹھایا اور اسے یوں دو ٹکڑے کیا، دیکھا تو اس میں کھجور کی گٹھلیاں پڑی ہوئی ہیں، کیونکہ غربت اور فقر و فاقے کے اندر مسلمان تھے. کھجور کی گٹھلیاں دیکھ کے کہنے لگا، اللہ کی قسم ہے یہ گھوڑے اہل مکہ کے ہو سکتے ہیں، کسی اور کے نہیں ہو سکتے. اسی سے اندازہ لگا لیے کہ یہ اہل مکہ والوں کے گھوڑے ہیں. کہنے لگا ادھر پڑاؤ نہیں ڈالنا، ساتھیوں سے کہنے لگا راستہ تبدیل کرو، ساحل سمندر سے ہوتے ہوئے بچ نکلا. جان بچا کے جب حدود سے باہر نکلا تو پیغام بھیجا ابو جہل کی طرف سے طرف کے ہم بچ کے آ گئے، واپس چلے جاؤ، بچت ہو گئی ہے، واپس جاؤ. لیکن ابو جہل کا غرور جو ٹوٹنا تھا، ابو جہل کا تکبر جو ٹوٹنا تھا، ان کا گمن یہ خاک میں بھی ملنا تھا. واللہ غالب علی امرہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون. اللہ اپنی تدبیر پر غالب ہے، اکثر جانتے. کہ نہیں واپس نہیں جانا، آج ان کو سبق سکھانا ہے. قافلہ بھلے بچ جائے. بدر کے پاس ایک بازار لگا کرتا تھا، ابو جہل کہتا ہے تین دن میلہ لگاؤں گا، جنگ کروں گا، ان کو ختم بھی، تین دن وہاں میلہ لگے گا، شراب چلے گی، ناچ گانا بھی ہوگا، اونٹ ذبح ہوں گے، دنیا دیکھے گی، ہمارا سکہ رو بیٹھے گا. لوگوں نے بھی سمجھداروں نے سمجھایا، لیکن کہتا ہے نہیں، اس معاملے میں مجھ سے بات بھی نہ کرنا. اور وہاں اللہ کے پاک پیغمبر جب چلتے ہیں، دیکھتے ہیں حالات کچھ اور ہیں، اور قربان جاؤں پاک پیغمبر کی اس تدبیر پر جب چلتے ہیں تو لشکر کو ٹھہرا کر لشکر کا معائنہ کرتے ہیں. معائنہ کیا جب لشکر کا، تو جو کم عمر والے تھے نا ان کو واپس کر دیا، بھائی آپ واپس ہو جاؤ. لیکن حضرت سعد بن ابی وقاص کہ بھائی عمیر ابن ابی وقاص جو چھوٹے تھے، ان کو بھی جب کہا گیا واپس ہو جائیے، تو جب واپسی کا کہا چیخ کر چلا کر رونے لگا، کہنے لگا اللہ کے پاک پیغمبر میں کبھی واپس نہیں جاؤں گا.
میرا جذبہ ہے، میں نہیں واپس جاؤں گا۔ بڑا اس نے اصرار کیا اور اپنا نمبر بدرین کی لسٹ میں شامل کر دیا۔ اجازت مل گئی اور مدینے والوں کا سردار معائنہ کرنے والا، اہل مدینے کا انتظام سنبھالنے کے لیے پیچھے نبی کریم نے حضرت آپ مدینہ میں رہیں، اہل مدینہ کی نگرانی کریں، کون سا ابو لبابا میں ہے جو غزوہ تبوک میں سستی کی وجہ سے پیچھے رہ گئے تھے؟ سنا ہے نا واقعہ، کبھی انشاءاللہ ذکر کروں گا۔ سارے لوگ اللہ کے نبی کے ساتھ چلے گئے، یہ تین صحابہ بغیر کسی عذر کے ماں سستی کی وجہ سے پیچھے رہ گئے، اور جب ان کو اپنی بات کی شرمندگی ہوئی، احساس ندامت ہوئی، تو پتہ ہے انہی میں سے ابو لبابہ آئے۔ اس نے کہا اللہ کی قسم ہے مجھے جا کے مسجد نبوی کے ستون کے ساتھ باندھ دو۔ گیا اور مسجد نبوی کے ستون کے ساتھ اپنے آپ کو باندھ دیا، اور کیا کہتا ہے؟ کہنے لگا اللہ کی قسم اس وقت تک کھاؤں گا پیوں گا نہیں جب تک کہ میری توبہ کا نزول اللہ نہ فرما دیں، اللہ میری توبہ قبول نہ کر دیں، یا میں یہیں بھوکا پیاسا مر نہ جاؤں۔ شریعت کا کوئی حکم نہیں تھا، ندامت تھی، بس باندھ دیا اپنے آپ کو۔ سات دن گزر گئے، کتنے؟ سات دن گزر گئے، کھولتی ہے قضائے حاجت کے لیے جاتے ہیں، پھر آ کے اپنے آپ کو وہیں باندھ دیتے ہیں، کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ لوگ آتے ہیں نماز پڑھتے ہیں، یہ بندے ہوئے ہیں، سات دن سے کھایا نہیں، پیا نہیں، سویا نہیں، آرام نہیں، ندامت۔ محبوب کو لوگ راضی کرنے کے لیے کیا کیا تدبیریں اپناتے ہیں۔ ساتویں دن جب اللہ نے وحی نازل کر دی کہ میں نے ان کی توبہ قبول کر دی، میں نے معاف کر دیا ہے ان کو، کی توبہ کا نزول ہوا، دوڑتے ہوئے لوگ خوشخبریاں لے کے آ رہے ہیں مسجد نبوی کی طرف۔ آج بھی اسی رمضان میں مجھے جانے کا موقع نصیب ہوا عمرہ کے لیے، مسجد نبوی میں وہ ستون آج بھی اسی جگہ پر ہے، اس کے اوپر، سر کے اوپر لکھا ہوا ہے اس تو آنا تو ابھی لو بابا، آج بھی اس کے اوپر نام لکھا ہوا ہے ابو لبابہ کا۔ اس کے دو نام ہیں، ایک طرف ابو لبابہ اور دوسری جانب اس کا نام استوانۃ التوبہ، توبہ کا ستون۔ یہ وہی ستون ہے کہ سات دن رات ابو لبابہ یہاں آہوزاری کرتے رہے، آنسو پر بہاتے رہے ندامت کے، اور اپنے مالک سے اس کی رضا مانگتے رہے، بخشش مانگتے رہے، معافی مانگتے رہے۔ آخر معافی نامہ آ گیا، ہر آدمی پہل کرتا میں جا کے خوشخبری دوں، اور جب پاس آئے ہر آدمی کوشش کرتا ہے میں کھولوں، لیکن ابو لبابہ کہتا ہے نہیں، باندھا تو میں نے اپنے آپ کو ہے، لیکن اب مجھے کوئی نہیں کھولے گا، میں تب راضی ہوں گا کہ نبی اپنے ہاتھوں سے کھولیں گے۔ جب تک وہ اپنے ہاتھوں سے نہیں کھولے، نبی علیہ السلام کو بتایا گیا، اللہ کے پاک پیغمبر تشریف لے آئے، آئے نبی علیہ السلام، اس کی رسیوں کا ایک ایک بند اپنے مبارک ہاتھوں سے کھولتے، کھولتے ایک ایک بند، اور خوشخبری بھی دیتے جا رہے ہیں۔ جب بند کھل گئے، آزاد ہو گیا، تو خوشی میں کہنے لگا اللہ کے پاک پیغمبر، جب اللہ نے میری توبہ قبول کر لی، اللہ راضی ہو گئے، اللہ کے نبی راضی ہو گئے۔
تو اب میرا اعلان ہے میرا سارا مال اللہ کے لیے صدقہ ہے، سارا مال. نبی علیہ السلام نے فرمایا نہ، سارا نہیں، اتنے جذبات میں آنے کی ضرورت نہیں، سارا نہیں، دو حصے پاس رکھو، صرف تیسرا حصہ صدقہ کر دو. ان کو اللہ کے نبی نے مدینہ میں چھوڑا، اور 313 اللہ کے پاک پیغمبر کے ساتھ روانہ ہے. لیکن جب آگے جا کے معاملہ بدل گیا، قافلہ بچ گیا، اور مقابلہ کس سے آ گیا؟ ابو جہل کے لشکر جرار سے آ گیا. نہ زرے ہیں نہ کچھ تلواریں ہیں، بہت چند چند گنے چنے اسباب ہیں. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ سے مشورہ لے رہے ہیں، کہتے ہیں ایوہ الناس، ٹھہرا لیا لشکر کو، اشیروا علی، مشورہ دو مجھے، مشورہ دو. تو سب سے پہلے واقعی جن کا نمبر پہلے ہے، جو بدر میں بھی پہلے، احد میں بھی پہلے، جو فتح مکہ میں بھی پہلے، جو غار میں بھی پہلے، اور جو مزار میں بھی پہلے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے پاک پیغمبر جیسے آپ کہیں گے ہماری رائے بھی وہی ہے، کوئی دوسری رائے نہیں. فاروق اعظم اٹھتے ہیں، لیکن نبی کریم کے اشارے کسی دوسری جانب ہیں. حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے پاک پیغمبر آپ چلیے، ہم آپ کے ساتھ ہیں. اللہ کی قسم ہے آپ کے سامنے کبھی وہ جملہ نہیں کہیں گے جو بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ فذهب انت وربك فقاتلا انا هنا قاعدون. بنی اسرائیل نے کہا کہ موسیٰ تو اور تیرا رب جا کے لڑیں، ہم نہیں لڑتے، ہم تو ادھر ہی رہیں گے، تو ہم وہ جملہ نہیں کہیں گے. لیکن نبی علیہ السلام مسلسل کہے جا رہے ہیں اشیروا علی، انصار سمجھ گئے کہ نبی کریم کا روح سخن ہماری جانب ہے، اشارہ ہماری جانب ہے. تو انصار مدینہ کے سردار سعد بن معاذ اٹھتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے پیغمبر لگتا ہے انداز گفتگو سے اشارہ ہماری جانب ہے. فرمایا ہاں انصار تمہاری جانب ہے. کیوں؟ اس لیے کہ انصار مدینہ سے معاہدہ ہوا تھا کہ آپ نے مدینے میں رہ کر تو ہمارا دفاع کرنا ہے، ہم مدینے کے باہر اگر جنگ ہو تو پھر ضروری نہیں ہے آپ پر، اور بدر تو کافی دور ہے مدینہ سے، تو اس لیے ان کی رائے معلوم کرنی چاہیے. لیکن قربان جاؤں حضرت سعد اٹھتے ہیں اور کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں یا رسول اللہ سل عبال من شئتا وسل عبال من شئتا وقتا عبال من شئتا وخذ من اموالنا ما شئتا. اللہ کے پاک پیغمبر آپ جس سے چاہیں صلح کریں اسے ہماری صلح ہے، جس سے آپ چاہیں تعلقات توڑ دیں ہماری بھی اس سے دشمنی ہے. اور کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں امزل ما امرک اللہ، جہاں آپ کو رب نے حکم دیا ہے آپ چلیں، ہمارے مالوں میں سے جو آپ چاہے لے لیں. اللہ کی قسم ما اخذت من اموالنا احب الینا مما ترکتا، جو آپ ہمارے مالوں میں سے لے لیں گے وہ ہمیں زیادہ محبوب ہوگا اس مال سے جو ہمارے پاس بچ جائے گا، وہ زیادہ محبوب ہوگا جو آپ لیں گے.
اور ہم آپ جان مال اولاد جائیداد جاگی وطن چمن امن ہر چیز کی قربانی دینے کو تیار ہیں، آپ کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ جب یہ جملے کہے نبی کریم کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا، ایسے جگمگا اٹھا۔ چل پڑے اور کیا فرمایا؟ فرمایا اب شروع، چل پڑو۔ اب دو چیزوں میں سے ایک کا وعدہ اللہ نے کر دیا ہے، یا تو لشکر جرار تمہارے ہاتھوں سے نیست و نابود ہو جائے گا، یا قافلہ تمہارے ہاتھ آ جائے گا۔ اللہ نے یہ نہیں بتایا تھا کہ ان میں سے کون سا دوں گا، بھائی ایک دوں گا چلو۔ قرآن اسی کو ذکر کرتا ہے، یعدکم اللہ احد الطائفتین، جب دو گروہوں میں سے اللہ نے کا تم سے وعدہ کیا کہ انہا لکم، وہ تمہیں دے دوں گا۔ لیکن اللہ بھی دلوں کے راز جانتا ہے، فرمایا وتودون ان غیر ذات شوکت تکون لکم، تمہاری چاہت یہ تھی جو غیر کانٹے دار ہے وہ تمہیں مل جائے، جس میں کانٹا نہ ہو۔ کیا مچھلی ہر آدمی کو پسند ہے، کہتے ہیں کانٹا کم ہو۔ اللہ فرماتے تمہاری چاہت یہ تھی کہ ان غیر ذات شوکت تکون لکم، بغیر کانٹے والا تمہیں مل جائے۔ تم چاہ رہے تھے مال مل جائے، لیکن وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ۔ تم مال چاہ رہے تھے، اللہ باطل کی بے کنی کر کے تمہیں کمال دینا چاہ رہے تھے۔ اللہ اکبر۔ اور ساتھ یہ بھی فرمایا جاؤ لڑو۔ یہی سورہ انفال دسواں پارا ہے، میرے سامنے اللہ کی کتاب کھلی ہے، آیت نمبر 42۔ قرآن کہتا ہے اِذْ أَنْتُمْ بِالْعُدْوَةِ الدُّنْيَا وَهُمْ بِالْعُدْوَةِ الْقُصْوَى، جب تم ایک کنارے پر تھے وہ دوسرے کنارے پر تھے، لشکر ابو جہل کا، لشکر مصطفیٰ کا، یہ ایک کنارے پر، مشرک دوسرے کنارے پر۔ وَالرَّكْبُ أَسْفَلَ مِنْكُمْ، اور تجارت کا قافلہ وہ نیچے سے ہو کے گزر گیا تم سے۔ بس یہ اللہ کی ایک مرضی تھی، اللہ نے تمہارا آمنا سامنا کر دیا، ان کی آنکھوں میں تمہیں کم دکھایا۔ کیا؟ اور تمہاری آنکھوں میں ان کو کم دکھایا۔ پہلا منظر، تمہیں ان کو دکھایا کم کر کے تاکہ تم بھی دلیر ہو جاؤ، اور ان کی آنکھوں میں تمہیں کم کیا، اور واقعی تھے بھی کم، تاکہ دونوں لشکر لڑنے کے لیے تیار، اور جب آنا سامنا تھا پھر معاملہ برعکس ہو گیا۔ خیر، بدر کے مقام پر اللہ کے نبی پہنچ گئے، ابو جہل کا لشکر پہلے پہنچا، اور وہاں پر پڑاؤ بھی ڈالا۔ کنوؤں پر پہلے قبضہ ابو جہل نے کر دیا، جو جس میں پانی زیادہ تھا، اور جو زمین مٹیالی تھی مضبوط تھی، ان کے حصے میں جو زمین کا حصہ آیا ریت ہی ریت ہے، کنویں میں پانی برائے نام ہے جو پورا بھی نہیں ہوتا۔ خیر، صحابی رسول کہتے ہیں یا رسول اللہ، یہی ٹھہرنے کا حکم اللہ کا ہے پھر تو کوئی نہیں، اگر کوئی شرعی مسئلہ ہے یا جنگی نقطہ نظر سے ہے تو میری رائے یہ ہے کہ ہم آگے بڑھے، ایک کنواں ہے اسے بھی قبضہ کر لیتے ہیں اور دوسرے کنویں بند کر لیتے ہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا ہاں آپ کی رائے ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں، باقی کنویں ٹاپ کر دیے، بند کر دیے، ایک کنواں اپنے لیے رکھ دیا۔
رات ہو گئی، اللہ نے بارش برسا دی، بارش خوب بارش برسی، مسلمانوں نے حوض بنا کے پانی بھی جمع کر لیا، پانی بھی جمع ہو گیا، وضو کے لیے غسل کے لیے پانی بھی آ گیا، اور ان کے حصے میں، مشرکین کے حصے میں جب بارش ہوئی، وہاں تو مٹی تھی، تو وہاں کیچڑ بن گیا، پھسلنا شروع کر دیا انہوں، اور ریت پہ بارش ہوئی، پاؤں جمنے لگے خوب، مسلمان بڑے خوش ہوئے۔ لیکن اب اندازہ لگانا ہے کہ مشرکین کا لشکر کتنا ہے۔ نبی علیہ السلام نماز پڑھ رہے ہیں، اتنے میں دو بندے گرفتار کر لیے جو پانی بھر کے لے جا رہے تھے مشرکین کے لیے، صحابہ نے پکڑ لیے، نے کہا نہیں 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 تم تجارتی قافلے کا مار رہے ہیں۔ نبی علیہ السلام نے نماز سے سلام پھیرا، کہنے لگے اللہ کے بندو، جب سچ کہہ رہے تھے تو تم مار رہے تھے، اور جب جھوٹ انہوں نے بول لیا تو آپ کہتے ہو ٹھیک کہتے ہو۔ ان کا تعلق اہل مکہ ہی سے ہے، مکے کے لشکر سے ہے، لے آؤ میرے پاس۔ جب پاس لائے، کہنے لگے آپ کتنے آدمی ہیں لشکر میں؟ مشرکین کا لشکر کتنا ہے؟ بہت بڑا ہے۔ کتنا ہے؟ بہت بڑا ہے۔ آخر اندازہ تو بتاؤ کتنی تعداد ہے؟ بڑی کوشش کی لیکن وہ تعداد نہیں بتا رہے۔ لیکن کائنات کے سب سے عقل مند ترین انسان محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہنے لگے، اچھا نہ بتاؤ، یہ بتاؤ روزانہ اونٹ کتنے ذبح کرتے ہو کھانے کے لیے؟ اونٹ کتنے ذبح کرتے ہو؟ ایک دم کہنے لگا روزانہ تقریباً 9-10 اونٹ۔ کتنے؟ 9-10 اونٹ ذبح کرتے ہیں۔ قربان جاؤں، نبی کریم نے فرمایا واپس چلے جاؤ، میں نے جان لیا ان کی تعداد 900 اور 1000 کے درمیان ہے، کہ غالباً تقریباً ایک اونٹ 100 آدمیوں کے لیے کیا ہے، کافی ہے۔ تو یہ کہتا ہے 9-10، تو اگر 9 ہوں تو 900 ہیں، اور اگر 10 اونٹ ہے تو کتنے ہیں؟ 1000 آدمی ہیں۔ بھیج دیا، اللہ اکبر، اللہ کے پاک پیغمبر، ہر صفت موجود ہے، وہ سپاہی بھی ہیں، وہ سپہ سالار بھی ہیں، وہ کمانڈر بھی ہیں، وہ بادشاہ بھی ہیں، وہ جج بھی ہیں، حاکم بھی ہیں، جو صفت کہیے یقین جانیے۔ آج کل اگر آپ کسی عالم دین کو گھوڑے پر سوار دیکھو کہ وہ مولوی صاحب گھوڑے پر بیٹھ کے، اوئے ہوئے، لوگ اس کو سمجھتے بھی نہیں کہ یہ اس کا کام نہیں ہے۔ یا آپ نے کسی مولانا صاحب کو گدے پر بیٹھ کے دیکھا ہے؟ بیٹھ جائے تو سارا محلہ اس کو ملامت کرے، کام بھی نہیں کرتے، ہاتھ ایسے بن چکے ہیں۔ میرے استاد شیخ القرآن مولانا محمد طیب طاہری صاحب فرماتے ہیں، یہ کیا ہے، اپنے طلباء سے کہتے ہیں، میں سلام کرتا ہوں کسی طالب علم سے، عالم سے، کہتے ہیں مجھے بڑا غصہ آتا ہے کہ ہاتھ آپ کے ہاتھ میں یوں تھما دیتے ہیں جیسے کسی نے جو ہے مینڈک تھما دیو، ہڈی شڈی تو ہوتی نہیں، گوشت کا ایک لوتھڑا ہوتا ہے بھائی، ہاتھ ہو مضبوط۔ اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت، آپ کی حیات طیبہ ہمارے لیے ایک نمونہ ہے زندگی گزارنے کا، پر کیا کیجئے، ان چیزوں کو لوگ سمجھتے ہی نہیں۔ خیر، جب آمنا سامنا ہو گیا، اختصار، آمنا سامنا ہے، لشکر تیار ہے، سعد بن معاذ مدینے کے لیڈر اٹھتے ہیں، سارے مدینہ کے سردار، کہنے لگے اللہ کے پاک پیغمبر آپ کے لیے اس جگہ پر میں ایک سائبان، ایک چھپرا سا بنا دیتا ہوں۔ اب میدان میں نہیں اتریں گے، اب وہاں سے اپنے لشکر کا معائنہ کریں، آپ آنسو کے نذرانے، دعاؤں کے نذرانے لٹائیں، ہم جانوں اور خون کے نذرانے دیں گے۔ اللہ کے نبی کو یہ بات پسند آئی، فرمایا بنائیے۔ چھپرا بنایا گیا، اللہ کے پاک پیغمبر اس صاحبان کے نیچے کھڑے ہو گئے، مسلمان لڑنے لگتے ہیں، اور ساتھ پتہ ہے جملہ بھی کہتے ہیں جاتے ہوئے،
کہتے ہیں اللہ کے پاک پیغمبر اگر فتح ہو گئی جیسے اللہ سے ہماری امید ہے تو بہت مزہ ہے، لیکن اگر اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ شکست ہو گئی ہم مارے گئے تو آپ آگے نہ آنا، آپ صاحبان سے فوراً مدینہ واپس چلے جانا، مدینہ میں ہم سے زیادہ محبت کرنے والے آپ سے موجود ہیں، وہ آپ کو کبھی بھی دکھ تکلیف نہیں دیں گے اور آپ کو دکھ تکلیف پہنچانے بھی نہیں دیں گے۔ میں حیران ہوتا ہوں ان لوگوں پر، خدا کی قسم کیسے لوگ ہیں جو اپنی اولاد اپنی جان ہر چیز سے بے پرواہ ہو کر اللہ اور اس کی رسول کی رضا تلاش کر رہے ہیں۔ کیا ان کے بچے نہیں تھے؟ کیا ان کی بیویاں نہیں تھیں کہ یا رسول اللہ ہم مارے گئے تو ان کا خیال رکھنا؟ نہیں، یہ ایک جملہ بھی نہیں کہا۔ ادھر سے اعلان ہوا، ابن رب عتبہ شیبہ ابو الولید یہ اترتے ہیں میدان میں، تین سرداران قریش، اور اعلان کرتے ہیں ہل من مبارز، ہے کوئی میدان میں آنے والا؟ یہاں سے تین انصار مدینہ کے تین مجاہد نکلتے ہیں، منہ تو چونکہ جب میدان کارزار میں اترتے تھے نا تو وہ پگڑی بھی باندھتے تھے اور شملے سے منہ ڈھانپ لیتے تھے تاکہ ریت اڑے گرد و غبار اڑے تو منہ میں نہ جائے، تو منہ باندھے ہوئے ہیں۔ تو شیبہ پوچھتا ہے کون ہو، تعارف کراؤ، تو تینوں نے جب اپنے نام لیے کہنے لگا واپس ہو جاؤ، واپس، آپ ہمارے امپلہ لوگ نہیں ہیں، ہمارے برابر کے لوگ نہیں، واپس چلے جاؤ، ہمارے ہم پلہ لوگ بھیجو۔ غرور دیکھیے ذرا، وہ تینوں واپس آ گئے۔ اب مکے کے لوگوں سے بھیجنا ہے، قریش سے؟ نبی کریم نے فرمایا قم یا حمزہ، اٹھ میرا چچا۔ واہ جی کیا انداز ہے، قم یا حمزہ، حمزہ اٹھیے، قم یا عبیدہ، عبیدہ اٹھیے، اور اپنی چچا ذات کی طرف دیکھ کے فرمایا قم یا علی، علی المرتضیٰ اٹھیے، اتریے میدان میں۔ جب تینوں اترتے ہیں اس نے پھر اعلان کر کے پوچھا کون ہو؟ انا حمزہ، انا عبیدہ، انا علی بن ابی طالب۔ جب تینوں نے تعارف کروایا تو شیبہ کہنے لگا ہاں اکفاءٌ کرامٌ، اب معزز لوگ آ گئے۔ کیا؟ اب ہمارے ہم پلہ، ہمارے خاندان کے لوگوں، اب پتہ چلے گا۔ بس ایک دوسرے کے مقابلے میں، عرب کا ایک دستور تھا جنگ کا، ایک ایک کر کے دو دو کر کے لڑتے، پھر اس کے بعد گمسان کی جنگ شروع ہوتی۔ امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک ہی وار میں اپنے مد مقابل کو کاٹ کے رکھ دیا، علی المرتضیٰ نے اپنے مد مقابل کو نیست و نابود کر دیا، البتہ عبیدہ کا مقابلہ کچھ طول پکڑ گیا، ان کی پنڈلی بھی کٹ گئی، پنڈلی بالکل کٹ گئی۔ تو یہ دونوں شیر لپکتے ہیں اور عبیدہ کے دشمن کو بھی واصل جہنم کر دیا، اور عبیدہ کو گھسیٹتے ہوئے اٹھا کے نبی کریم کے پاس لے آئے۔ وہ نبی کریم کے پاس آ گیا، وہاں جنگ شروع ہو گئی، گتھم گتھ ہو گئے، وہاں جنگ شروع۔ ادھر عبیدہ نبی کریم کے پاس، نبی کریم نے اپنی پنڈلی ایسے کر دی، پاؤں چاہت تھی، تو عبیدہ ایک دم نبی کریم کی پنڈلی کے قریب ہو گیا اور گودا بہ رہا ہے، پنڈلی کی ہڈی سے خون جاری ہے، اور اس وقت بھی قربان جاؤں جہاں لوگوں کی چیخیں نکلتی ہیں
وہاں میرے محمد کا دیوانہ میرے پیغمبر کی شان میں قصیدے پڑھ رہا ہے، اشعار پڑھ رہے اس حال میں بھی، اور پتہ ہے کیا کہتے ہیں؟ الست شہیدن یا رسول اللہ، اللہ کے پاک پیغمبر کیا میں شہید ہوں کہ نہیں؟ ابھی زندہ ہیں. الست شہیدن، اللہ کے پاک پیغمبر کیا میں شہید ہوں کہ نہیں؟ نبی کریم نے فرمایا واللہ اشہد انک لشہید، اللہ کی قسم میں گواہی دیتا ہوں کہ تو شہید ہے، میں گواہی دیتا ہوں. بس چند لمحوں میں نبی کریم کی سنگت میں روح پرواز کر گئی. وہاں میدان کارزار میں اللہ نے ایسی فتح دی، لڑائی جاری، نبی کریم رو رہے ہیں، اس حال اس اتنی شدید آہوزاری جاری ہے، یقین کیجئے. 17 رمضان المبارک جمعے کا دن ہے، اللہ کے پاک پیغمبر ایسی دعاؤں میں مصروف ہے، کبھی تو یوں کہتے ہیں اللہ یہ وہ لشکر قریشیوں کا، مشرکین مکہ کا، جو غرور تکبر کے ساتھ آئے، اللہ آج ان کا غرور خاک میں ملا دے. اور کبھی یوں گویا ہوتے ہیں اللہم ان تہلک ہذہ العصابۃ لا تعبد فی الارض او لن تعبد فی الارض ابدا، اللہ یہ میری ساری زندگی کا نچوڑ ہے 313، یہ میری سردی سے گرمی کی محنت ہے، یہ میری کمائی ہے، اللہ اگر آج یہ مارے گئے اللہ تیرا نام کوئی نہیں لے گا، اللہ ان کو بچا لے. ایسی زاری، ایسا رونا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے یا رسول اللہ بس کیجیے، لقد الحتا، آپ نے آہوزاری کی، انتہا کر دی، فتح ہماری ہے. آپ کو کیسے پتہ چلا فتح ہماری ہے؟ فرمایا ایسے پتہ چلا یہ ہاتھ جب اٹھتے ہیں یہ خالی کبھی واپس نہیں آتے، فتح ہماری ہے. بس چند لمحے کی دیر ہے، نبی کریم نے کیا فرمایا؟ فرمایا ابشر یا ابا بکر، ابو بکر مبارک ہو، خوشخبری سن لیجئے، آذا جبریل، اللہ کی مدد آ گئی ہے، آذا جبریل اخذ بعنان فرسی کی، جو گھوڑے کی لگام تھامے ہوئے آ گیا، وعلیہ عدات الحرب، اور جنگی لباس لیس ہے، یہ جبریل آ گیا ہے. بس پھر کیا ہونا تھا، پھر وہ تاریخ نے دیکھا ہے، عالم اسلام، چشم فلک نے ایسا نظارہ کبھی نہیں دیکھا کہ خون کے رشتے آمنے سامنے، حمزہ کے سامنے اس کا بھائی ہے، علی المرتضیٰ کے سامنے اس کا بھائی ہے، حضرت عمر کے سامنے ان کا ماموں ہے، حضرت ابو بکر صدیق کے مقابلے میں ان کا بیٹا ہے. وجہ کیا ہے ہری پور والوں؟ چچا ماموں، بھائی بھائی، ایسے باپ بیٹے کے مقابلے آمنے سامنے، یقین کیجئے اصحاب مصطفیٰ نے کائنات پہ یہ ثابت کر دیا کہ ہم نے خون کے سارے رشتے ختم کر کے بس ایک رشتہ برقرار رکھا ہے، جو محمد مصطفیٰ کی اطاعت اور اسلام والا ہے، جو اس پہ ہے وہ ہمارا ہے، چاہے جس قبیلے کا ہے، جو ان سے کٹ گیا چاہے وہ ہماری اولاد کیوں نہ ہو وہ ہمارا نہیں ہے. فتح ہو گئی، 70 کافر مارے گئے، 70 جکڑے گئے، باقی بھاگ گئے، تاریخ اسلام کا یہ مارکا. 17 رمضان المبارک سن 2 ہجری جمعے کے دن پیش آیا،
اور قرآن مقدس نے ان کی تعریف کہی، نبی علیہ السلام نے ان 313 کے بارے میں پتہ ہے کیا فرمایا؟ فرمایا یا اہل بدرین اطلع اللہ علی اہل بدرین، اللہ نے اہل بدر کے دلوں کو جان کے دیکھ لیا اور اعلان کر دیا، اعملوا ما شئتم قد غفرت لکم، جو مرضی یہ کرو میں نے معاف کر دیا، ان کی معافی کا اعلان ایسے ہوا. اور جبریل نے پوچھا یا رسول اللہ جو بدر میں شریک ہوئے ہیں آپ ان کو کیسے شمار کرتے ہیں، کس نظر سے دیکھتے ہیں اپنے یاروں میں؟ فرمایا ہم اہل بدر کو بالکل الگ تھلگ خاص نظر سے دیکھتے ہیں، سب سے اونچی شان والا سمجھتے ہیں اہل بدر کو، نمایاں شان رکھتے ہیں ہماری نظروں میں. فرمایا جیسے آپ کے یار بدر میں شریک ہوئے وہ نمایاں ہیں، ہمارے فرشتوں میں بھی جو فرشتے بدر میں شریک ہوئے وہ آسمانوں میں نمایاں ہیں. دوستو اسلام نام ہی نبی کی اتباع کا ہے، اسلام نام ہی ہے قرآن کی اتباع کا نام ہے. آج کا مسلمان اس کو روزہ رکھنا موت نظر آتا ہے. کیسی حالت بنا دی ہے لوگوں نے اپنی، سارا دن یا تو سوئے ہوئے گزرے، یا تو تاش کھیلتے ہوئے ٹائم پاس ہو، یا تو لوڈو کھیلتے ہوئے ٹائم پاس ہو. جی روزے کا ٹائم، میرے دوستو پاس نہیں فیل ہو رہا ہے، پاس تو ان کا ہو رہا ہے کہ جن کا روزہ ہے اور ان کی خشک زبانوں پہ اللہ کا قرآن جاری ہے. قرآن کا مہینہ ہے، یہ وہ مہینہ ہے کہ جنت کے دروازے مالک نے کھول دیے ہیں، جہنم کے دروازے مالک نے بند کر دیے. اب بڑا بدبخت ہی آدمی ہوگا جو بند دروازہ اپنے اوپر کھلوائے، اور کھلا دروازہ ہو اور وہ نصیب نہ ہو اس کو. آخری عشرہ آپ سے جا رہا ہے. گزشتہ رمضان اسی جمعے بہت سے میرے احباب ہمارے ساتھ شریک تھے اس جمعے میں، اور آج وہ قبروں میں پڑے ہوئے ہیں. میری اس بات کو یاد رکھنا، کوئی پتہ نہیں اگلے سال رمضان آئے یہ جمعہ بھی ہو، آپ میں سے ہم میں سے کئی خاک میں پڑے ہوں. تو دعا کیجئے اللہ ہم سب کی مغفرت فرمائے، اللہ جو ہماری ٹوٹی پھوٹی ہوئی عبادتیں ہیں اللہ قبول فرمائے. آخر